शिकस्त तो फतह मियाँ इत्तेफाक है, लेकिन मुकाबला तो दिले नातवा ने खूब किया। नवाब मोहम्मद यार खान अमीर का ये शेर टोक्यो ओलंपिक्स के फाइनल मुकाबलों में जगह बनाने वाले वाहिद पाकिस्तानी अरशद नदीम पर सादिक आता है, जिन्होंने नाकाफी सहूलतों और नामसाइद हालात के बावजूद अपनी सलाहियतों के बलबूते पर ओलंपिक्स में हिस्सा लिया और मुल्क का नाम रोशन करने के लिए जान लड़ा दी। आज बुलेटिन में सबसे पहले इसी पर बात करेंगे। दीगर खबरों से भी आपको आगाह करेंगे। मैं हूं इरफान हैदर और आप देख रहे हैं अपडेट 360। टोक्यो ओलंपिक में पाकिस्तान की मेडल जीतने की आखिरी उम्मीद भी दम तोड़ गई। शानदार कारकर्दगी से नेजाबाजी के फाइनल मुकाबले में जगह बनाने वाले अरशद नदीम फाइनल राउंड में 6 में से 2 बारियों में फाउल कर बैठने के बायस मेडल की दौड़ से बाहर हो गए। ताहम 5वीं पोजीशन हासिल करने में कामयाब रहे। अरशद नदीम फाइनल की दूसरी और छठी थ्रो लाइन उबूर करने के बायस जाया हो गईं। भारत के नीरज चोपड़ा आखिरी 2 बारियों में फाउल करने के बावजूद गोल्ड मेडल जीतने में कामयाब हो गए। नीरज चोपड़ा की बदौलत भारत टोक्यो ओलंपिक्स में पहला गोल्ड मेडल जीतने में कामयाब रहा। नेजाबाजी में चांदी और कांसी के तमगे जमूरिया चेक के नाम रहे। जमूरिया चेक के वेडलेज जैकब ने चांदी और वेटन सोलवेल्जी ने कांसी का तमगा हासिल किया। सिंध में कोरोना से अमवात बढ़ रही है। मुस्बत केसेस की शरह 23% है, लेकिन एनसीओसी ने 9 अगस्त से लॉकडाउन खत्म करने का फैसला कर लिया। सूबाई हुकूमत ने भी पाबंदियों में नरमी का इंदिया दे दिया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं कि अल्लाह ने करम किया, सिंध में केसेस बढ़ने का तनासुब रुक गया है, कोरोना की शिद्दत में कमी आई है। लॉकडाउन में टाइमलाइन दी थी, नंबर्स पर गौर किया गया है, कल तक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब ने फेडरल बी एरिया ब्लॉक 19 में वैक्सीनेशन सेंटर की इफ्तिताई तकरीब के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि सिम बंद करने का फैसला गेम चेंजर साबित हुआ है। लोगों को जान की नहीं, सिम की परवाह है। हम यौमिया 2,90,000 वैक्सीनेशन तक पहुंच चुके हैं। थोड़ा साथ दें तो वैक्सीन की शरह को बढ़ा सकते हैं। उन्होंने कहा कि सिंध में कोरोना की शिद्दत में कमी आई है। सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन में टाइम लाइन दी थी, नंबर्स पर गौर किया है, कल तक एक नया नोटिफिकेशन आ जाएगा। एक यूनिफॉर्म पॉलिसी फॉलो की जाएगी। मुहर्रम में हुकूमती एसओपीज पर अमल किया जाए। मजालिस के अतराफ वैक्सीनेशन सेंटर को एक्टिव किया गया है। वाज़ेह है कि सिंध हुकूमत ने कराची में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 23% तक पहुंचने पर लॉकडाउन का फैसला किया था। शहर में कोरोना की शरह अब भी 23% है। तिब्बी माहिरीन ने लॉकडाउन में नरमी के इत्तलात पर तशवीश का इजहार कर दिया। भारत सलामती काउंसिल की आर्जी सरबराही मिलने पर औकात भुला बैठा। अफगानिस्तान से मुतालिक सलामती काउंसिल के अहम इजलास में अहम फरीक पाकिस्तान को शिरकत की दावत ही नहीं दी। अफगान एनजीओ को मद्दू कर लिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने सदर सलामती काउंसिल को खत लिखकर एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया। पाकिस्तान को इजलास में मद्दू न किए जाने को सलामती काउंसिल के कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर सलामती काउंसिल के खुसूसी इजलास में अफगान वज़ीर ख़ारिजा के नुमाइंदे और अफगान एनजीओ के हुक्काम ने शिरकत की। अफगानिस्तान की ने तालिबान के सप्लाई लाइन और इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म करने के लिए पाकिस्तान की मदद मांग ली। अक़वाम मुत्तहिदा के अफगान मिशन के सरबरा जेबर इलियान ने सलामती काउंसिल से तालिबान के हमले फौरी बंद कराने के लिए तमाम सिफारती, सियासी और माली दबाव इस्तेमाल करने का मुतालबा कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि अफगानिस्तान से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के इजलास में पाकिस्तान को मद्दू न करना सलामती काउंसिल के कवानीन की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान ने तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए अहम किरदार अदा किया। इसी वजह से पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से मुतालिक सलामती काउंसिल के इजलास में शिरकत की, इजलास की दरख्वास्त की थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान को मद्दू नहीं किया गया, जबकि अफगानिस्तान के नुमाइंदे को तकरीर की इजाज़त दी गई। सलामती काउंसिल के इजलास में न बुलाने पर पाकिस्तानी मंदूब ने सलामती काउंसिल के सदर को खत भी भेज दिया है, जिसमें कहा गया है कि एनजीओ को सलामती काउंसिल इजलास में बुलाया जा सकता है, पाकिस्तान को क्यों नहीं। मुनीर अकरम ने अपने खत में लिखा कि 2 अशरों से अफगानिस्तान की सूरत हाल से मुतासिर पाकिस्तान को इजलास में बुलाना चाहिए था। सलामती काउंसिल में भारतीय सरबराही की वजह से शिफाफियत की उम्मीद नहीं थी। भारत की साजिशें बेकार साबित हुई। कश्मीर प्रीमियर लीग के पहले एडिशन का कामयाब आगाज हो गया। जनूबी अफ्रीका के मायनाज बल्लेबाज हर्षल गिब्स भारतीय क्रिकेट बोर्ड की धमकियों को खातिर में न लाते हुए मुजफ्फराबाद पहुंच गए। भारतीय प्रोपेगेंडा नाकामी के बजाय केपीएल की कामयाबी की वजह बन गया।
بھارت کی تمام سازشوں کے باوجود پہلی کشمیر پریمیئر لیگ مظفر آباد کے دیدہ زیب کرکٹ اسٹیڈیم میں شروع ہو گئی۔ مظفر آباد کرکٹ اسٹیڈیم میں کے پی ایل میں شریک ٹیموں کے کپتانوں شاہد آفریدی، سہیل تنویر، کامران اکمل، عبدالرزاق اور شان مسعود نے ٹرافی کی رونمائی کی۔ شاہد آفریدی نے چمچماتی ٹرافی پر سے پردہ اٹھایا۔ گلوکاروں معصوم انور اور اسرار شاہ نے اپنی آواز کا جادو جگایا۔ اس موقع پر آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا۔ پریمیئر لیگ کے پہلے میچ میں شاہد آفریدی کی راولا کوٹ ہاکس نے شعیب ملک کی میرپور رائلز کو 43 رن سے شکست دے دی۔ راولا کوٹ ہاکس نے پہلے کھیلتے ہوئے 6 وکٹوں کے نقصان پر 194 رنز کا مجموعہ ترتیب دیا۔ جواب میں میرپور رائلز کی پوری ٹیم 151 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ دوسری جانب جنوبی افریقہ کے مایہ ناز بلے باز ہرشل گبز بھارتی بورڈ کی دھمکیوں کو پس پردہ ڈال کر کے پی ایل میں شمولیت کے لیے مظفر آباد پہنچ گئے۔ کراچی کی تاریخ میں بینک فراڈ کی انوکھی واردات۔ جے ایس بینک کو اپنے ہی ملازم نے 75 کروڑ روپے کا چونا لگا دیا۔ واردات میں خاتون سمیت 2 برانچ مینیجر، عملہ اور صارفین ملوث نکلے۔ پولیس نے 2 برانچ مینیجر سمیت 8 ملزمان کو گرفتار کر کے 3 کلو سونا اور لاکھوں روپے نقدی اور قیمتی گاڑیاں برآمد کر لی ہیں۔ بینک فراڈ کی اپنی نوعیت کی انوکھی وارداتیں گلستان جوہر اور گلشن اقبال میں جے ایس بینک کی برانچز میں ہوئی۔ دونوں برانچز کے مینیجرز نے عملے اور صارفین کو ساتھ ملا کر کئی کلو طلائی زیورات کے عوض بینک سے 75 کروڑ روپے قرض جاری کروایا اور اصل زیورات کو مصنوعی زیورات سے تبدیل کر دیا۔ پہلی واردات کا انکشاف 2 اگست کو گلستان جوہر برانچ میں سالانہ آڈٹ کے دوران ہوا۔ آڈٹ حکام نے بینک کے لاکرز میں موجود زیورات کے 150 تھیلوں کو چیک کیا تو ان میں موجود زیورات جعلی پائے گئے۔ ان زیورات کے عوض 28 صارفین کو 55 کروڑ روپے قرض فراہم کیا گیا تھا۔ 2 روز بعد گلشن اقبال میں بیت المکرم مسجد کے قریب واقع جے ایس بینک کی برانچ کا آڈٹ کیا گیا تو وہاں بھی 11 صارفین کے لاکرز رکھے زیورات جعلی پائے گئے۔ تحقیقات میں انکشاف ہوا کہ یہاں بھی بینک مینیجر نے عملے اور 11 صارفین کی ملی بھگت سے 20 کروڑ 40 لاکھ روپے قرض جاری کر کے اصلی زیورات کو نقلی سے تبدیل کر دیا۔ پولیس نے بینک انتظامیہ کی مدعیت میں اشارہ فیصل اور عزیز بھٹی تھانے میں 2 مقدمات درج کر کے 2 برانچ مینیجر سمیت 8 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے 3 کلو سے زائد سونا، 20 لاکھ روپے سے زائد نقدی اور 4 لگژری گاڑیاں برآمد کر لی گئی۔ کراچی کی رہائشی 106 سالہ خاتون نے کرونا وائرس کی مہلک ترین بھارتی قسم ڈیلٹا ویریئنٹ کو شکست دے دی۔ شہید بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج لیاری کے ڈاکٹرز اور عملے نے خاتون کو صحت یابی کے بعد تالیوں کی گونج میں ہسپتال سے رخصت کیا۔ اس موقع پر 106 سالہ حسین بی بی نے صحت یابی کی خوشی میں کیک بھی کاٹا۔ اسپتال انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کورونا کی بھارتی قسم خطرناک اور بوڑھے افراد اس سے انتقال کر جاتے ہیں یا ان کی طبیعت زیادہ خراب ہو جاتی ہے، لیکن حسین بی بی ڈیلٹا ویریئنٹ کا شکار ہونے کے باوجود زیادہ بیمار نہیں ہوئی، انہیں صرف ہلکی کھانسی تھی۔ ڈاکٹرز کے مطابق حسین بی بی نے اپنی خوراک اچھی رکھی تھی، اس لیے وہ جلد ٹھیک ہو گئی۔ ڈاکٹرز اور عملے نے خاتون کو تالیوں کی گونج میں روانہ کیا۔ خاتون نے کیک کاٹا اور انہیں گلدستہ بھی پیش کیا گیا۔ جیو انٹرٹینمنٹ پر نشر کیے جانے والے ڈرامہ سیریل خدا اور محبت سیزن 3 نے مقبولیت کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ یوٹیوب ڈرامے کے ناظرین کی تعداد 1 ارب 20 کروڑ تک جا پہنچی ہے۔ سیونتھ اسکائی پروڈکشن کے بینر تلے بننے والے ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کے پہلے 2 سیزن بھی ناظرین کی بھرپور توجہ حاصل کرنے میں کامیاب رہے تھے، تاہم تیسرے سیزن نے کامیابیوں کے تمام ریکارڈ پاش کر دیے۔ سیزن 3 کی 26 اقساط گانے اور ٹیزر کے مجموعی ناظرین کی تعداد 1 ارب 20 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہے۔ ڈرامہ نقاد دانیال مغل نے اپنے ٹویٹر ہینڈل پر ڈرامے کے اعداد و شمار شیئر کرتے ہوئے بتایا کہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا ڈرامہ جس نے مختصر وقت میں 1 ارب 20 کروڑ ناظرین کی توجہ حاصل کی ہے۔ سیزن 3 میں ڈرامہ نگار ہاشم ندیم خان کی کہانی کو ہدایت کار سید وجاہت حسین نے ڈرامے کی شکل دی ہے، جبکہ اداکارہ اقرا عزیز اور اداکار فیروز خان کی جوڑی ماہی اور فرحاد کے روپ میں اپنے فن کا جادو جگا رہی ہے۔ ڈرامے کی کہانی ماہی اور فرحاد کے گرد گھومتی ہے جو بالکل
مختلف اقتصادی اور ثقافتی پس منظر سے تعلق رکھتے ہیں۔ ڈرامے کی خاص بات یہ ہے کہ طوالت کے باوجود کہانی نے ناظرین کو اپنے سحر میں جکڑ رکھا ہے۔ ڈرامے کے گانے نے یوٹیوب پر ارطغرل غازی کی اردو ڈبنگ کی پہلی قسط کے ناظرین کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ خیبر پختونخوا میں ہزاروں سرکاری ملازمین کی جانب سے غیر قانونی طور پر طبی بنیادوں پر قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے کر اپنی جگہ بچوں کو بھرتی کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ صوبائی حکومت 25 سالہ ملازمت پوری کرنے سے پہلے ریٹائرڈ ہونے والوں کا راستہ روکنے کے لیے حرکت میں آ گئی۔ غلط طریقے سے مفادات حاصل کرنے والوں کا راستہ روکنے کے لیے قانون سازی کا فیصلہ کر لیا۔ سرکاری دستاویزات کے مطابق گریڈ 3 سے گریڈ 12 تک کے ہزاروں ملازمین نے طبی بنیاد پر ریٹائرمنٹ لے کر اپنے نااہل بچوں کو بھرتی کروا دیا۔ سرکاری ملازمین خود ریٹائرمنٹ لے کر دوسری ملازمت اختیار کر لیتے ہیں، جبکہ بچوں کو اپنی جگہ بھرتی کرا دیتے ہیں۔ بھرتیوں کے لیے کوئی ٹیسٹ یا انٹرویو بھی نہیں لیا جاتا۔ صرف محکمہ تعلیم میں 1980 سے لے کر اب تک 7454 ملازمین نے میڈیکل بنیادوں پر ریٹائرمنٹ لی، جس میں سے صرف 1800 ملازمین کی ریٹائرمنٹ قانون کے مطابق ہوئی۔ صوبائی حکومت نے ملازمین کے غیر قانونی اقدام کا راستہ روکنے کے لیے سول سرونٹ پینشن رولز اینڈ آرڈرز 2006 میں ترمیم کا فیصلہ کیا ہے۔ ملک میں نافذ کوٹا سسٹم طویل عرصے سے میرٹ کا قتل عام کر رہا ہے۔ باصلاحیت نوجوان خاک چھاننے پر مجبور ہیں، جبکہ قومیت، علاقائیت اور ولدیت کے کوٹے پر بھرتی ہونے والے نااہل افراد سرکاری دفاتر میں افسر شاہی بن کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ سندھ میں 1972 میں بھٹو مرحوم کی جانب سے 10 سال کے لیے نافذ کیا گیا 60-40 کا کوٹا سسٹم آج 49 سال بعد بھی برقرار ہے۔ ایک نسل جوانی سے بڑھاپے کی دہلیز عبور کر گئی، لیکن سندھ میں میرٹ کا گلا گھونٹنے کا عمل جاری ہے۔ ملک میں اتحاد و یگانگت کے فروغ اور نفرتوں کے خاتمے کے لیے کوٹے سسٹم کا خاتمہ ناگزیر ہے۔ اپڈیٹ 360 میں آج اتنا ہی۔ مزید خبریں پڑھنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ news360.tv۔